فکر و علم و عرفانم توئی، کشتی و دریا و طوفانم توئی۔ علامہ اقبال صاحب فرماتے ہیں، ذکر و فکر علم و عرفانم توئی، کشتی و دریا و طوفانم تمی توئی۔ میرا ذکر بھی آپ ہیں، میرا فکر بھی آپ ہیں، میرا عمل بھی آپ ہیں، میرا عرفان بھی آپ ہیں، میری کشتی بھی آپ ہیں، میرا دریا بھی آپ ہیں، میرا طوفان بھی آپ ہیں۔ یہ آپ علامہ اقبال صاحب کو عام سٹریٹ شاعر سمجھتے ہیں، سٹریٹ پوئٹ سمجھتے ہیں؟ یہ مفکر اسلام ہے، یہ وہ ہے جب حجاز جاتے تھے تو حجاز کے علماء اور مشائخ علامہ کی زیارت کے لیے اور ہاتھ کو چومنے کے لیے دوڑ پڑتے تھے اپنی مسجد چھوڑ کر، اور جامع اثر جاتے تو شیوخ اثر اپنی مساند کو چھوڑ دیتے تھے، ادھر جرمنی جاتے تھے تو جرمنی والے چھوڑ دیتے تھے، بیت المقدس جاتے تھے تو وہاں کے مشائخ تعظیم کرتے تھے، انگریز ملکوں میں جاتے تھے تو بڑے بڑے سکالر اپنا سٹیج علامہ کے حوالے کر دیتے تھے کہ آپ خطبہ ارشاد فرمائیے۔ یہ عام شاعر نہیں ہے۔ لوگ تو آج فیض سے موازنہ کر رہے ہیں نا بھائی، نہیں جی وہ کہاں اور یہ کہاں۔